बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो लेके हाजिर हुए हैं और बहुत सारे हमारे माशरे में लोग हैं जो मैसेज कर रहे थे, अब्बास भाई काफ़ी दिन हो गए आपकी वीडियोस नहीं आ रही, आप खैरियत से हैं? और हम आपका वेट करते रहते हैं। सबसे पहले मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको लंबी उम्र दे। आप मेरी तबीयत के बारे में मालूम करते रहते हैं, शुक्रिया। और दूसरे नंबर पे वीडियोस देर से आने की वजूहात यही हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सख्त किस्म की मसरूफियात है। समझ रहे बात को? हाँ जी। और इसी वजह से जैसे टाइम मिलता है मैं बना लेता रहता हूँ। और आज का जो मेरा मौजू है वो है एक और नायाब अमल रोज़ी रिस्क में इजाफा होने और मकाम मिलने और हर तरह के आफात से महफूज होने की ये वीडियो है। हमारे माशरे में जहाँ बढ़ते हुए मसाइल के साथ साथ गुर्बत भी है, ठीक है ना? और इस गुर्बत को दूर करने के लिए एक ऐसा अमल लाया हूँ, अगर मर्द हो या औरत हो, अगर वो ये काम करें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के हुक्म से वो कभी भी करीब नहीं होगा। वो अमल कौन सा है, इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आपकी रहनुमाई हो सके। सबसे पहले आपने काम करना होगा, आपने किसी ऐसी जगह पे जाना है जहां अल मारूफ दरबार हो। मतलब कि हर शहर में पाकिस्तान के कोई ना कोई दरबार ज़रूर होगा जहाँ पे नामी ग्रामी दरबार जैसे होते हैं। जैसे लाहौर में दाता गंज शकर है, मुल्तान में शाह शमत तबरेज़ हैं, बहावलदीन ज़िक्रिया हैं, मुख्तलिफ़ शहरों में होते हैं दरबार। तो किसी अल मारूफ दरबार पे जाए और वहाँ पे जाके उस दरबार पे जाके सबसे पहले 4 कुल पढ़े एक-एक मर्तबा, और पढ़ने के बाद दीगर अगर कोई सूरतें आए तो आप वो पढ़ के उनको हदियतन करें। इस अमल की शुरुआत ये है, आगाज़ ये है। लेकिन जाने से पहले आपने 1.25 किलो मीठे रंग की शीरनी साथ ले जाए। छोटे रसगुल्ले ले ले, समझ रहे बात को? हाँ। तो ले जाए तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के हुक्म से। और 4 कुल पढ़ने के बाद अब सवाल ये खड़ा होगा, बाद लोगों को 4 कुल भी नहीं आते, ठीक है ना? अगर 4 कुल ना आए तो सिंपल सी एक और चीज़ मैं बता रहा हूँ, अल्लाह ताला का इसम है सुबहान अल्लाह 500 दफ़ा। ये तो आसान है पढ़ने में, मेरे ख्याल में ये तो आप पढ़ सकते हैं। तो सुबहान अल्लाह को आपने 1000 मरतबा या 500 दफ़ा, जो आपको दिल करे। मिनिमम 500 दफ़ा है, मैक्सिमम 1000 मरतबा है। तो टाइम हो तो 1000 मरतबा पढ़ के और दिल में दुआ करें, मेरे पाक परवरदिगार, मैं इसका जो हदियतन है, जो एहसाल सवाब है, मैं इनकी रूह को बख्शता हूँ या बख्शती हूँ, तो अपनी बारगाह में कबूल फरमा और इनके तुफ़ैल या अल्लाह हमें दुनिया और आखिरत में भलाई दे। और करने के बाद फिर उनके बाद वो जो आप शीरनी सफ़ेद रंग की ले आए थे, तो वो छोटे बच्चों में आप तकसीम कर दें। जहाँ लोग दरबार में होते हैं, एक एक अदद रसगुल्ला 1.25 किलो लेके जाने हैं। हमारे बात को ज़्यादा भी लेके जा सकते हैं, ठीक है? 1.25 किलो अच्छी जगह से ताज़ा रसगुल्ले होना ज़रूरी है। किसी ये ना हो कि आप कहीं मदारी की दुकान पे चले जाएं, 2 नंबर लेके आ जाएं जहाँ स्मेल आ रही हो, तो फिर इस अमल को ना करें। और मिठाई तकसीम करने के बाद फ़ौरन घर चले आएं और करने के बाद गुस्ल लीजिए और खुशबू मुअत्तर होइए। बेहतर यही है कि आप पहले जाने से पहले गुस्ल लीजिए, खुशबूदार कोई अच्छा सा कोई अत्तर लगाइए, फिर दरबार जाइए, नहीं तो वापसी पे ले लीजिए। और उसके बाद करने के बाद आपकी जेब में यकीनन मिनिमम कम से कम 1000 रुपए का नोट होगा। 1000 नोट पे जितनी दफ़ा आप सुबहान अल्लाह दरबार में पढ़ के आए थे, उतनी दफ़ा आपने वो 1000 रुपए के ऊपर नोट पे दम करना है पढ़ के। आप उस नोट को दम कर लीजिए और करने के बाद उस नोट को छुट्टा करा लीजिए। 100 रुपए वाले नोट 10 नोट आएंगे 1000 रुपए में। छुट्टा कराने के बाद उन 10 नोटों को आप मुख्तलिफ जगह में
آپ نے سبحان اللہ کے نام کا، یعنی کہ سبحان اللہ کے نام کا بڑی بابرکت ہے ذات اللہ کی، اللہ کے نام کا آپ نے لوگوں میں تقسیم کر دینا ہے۔ 10 نوٹ ہوں گے نا 100 والے، تو وہ 10 لوگوں میں آپ نے تقسیم کرنا ہے۔ اگر رشتہ داروں میں کوئی غریب ہے، مستحق ہے، ان کو دے دیجئے، کسی کو کٹھا دینا چاہتے ہیں کٹھا بھی دے سکتے ہیں، اگر 10 الگ الگ ہوں 10 کو بانٹ دیجئے۔ اور کرنے کے بعد روزانہ آپ نے جتنی دفعہ پہلے دن تسبیح پڑھی تھی سبحان اللہ کی، اتنی دفعہ نماز فجر کے بعد مان لیجئے آپ نے 1000 مرتبہ پڑھا تھا، ٹھیک ہے؟ تو 1000 مرتبہ صبح کے وقت سبحان اللہ کی تسبیح بیان کرے، اور اول آخر چاہے تو درود ابراہیمی پڑھے، اور اس کے بعد اپنے کام کا آغاز کرے۔ جیسے دیکھیں کہ پیسے آنے لگے ہیں غائبانہ طریقے سے، تو آپ سیم عمل مطلب کہ پیسوں والا لازمی کرتے رہیں، دربار والا بھی اور گھر میں پڑھائی والا بھی، جیسے نوٹ پہ دم کرنا ہے۔ جہاں 1000 دے رہے تھے وہاں 2000 کر دیجئے، جہاں 2000 دے رہے تھے وہاں 4000 کر دیجئے۔ سمجھ رہے بات کو؟ یہ عمل بہت ہی نایاب اور آزمودہ ہے، آپ اس کو کر کے دیکھیں، بہت فائدہ مند ہے۔ آپ کے اللہ تعالیٰ روزی رزق میں اضافہ بھی کریں گے اور آسانی بھی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو روز محشر کی اجر عظیم بھی دیں گے۔ سمجھ رہے بات کو؟ پیسے ضرورتیں تو، خواہشات تو بادشاہوں کی بھی پوری نہیں ہوتی، لیکن ضرورتیں تو مستحق لوگوں کی بھی پوری ہو جاتی ہیں۔ سمجھ رہے بات کو؟ سبحان اللہ کی تسبیح روز پڑھتا رہے یا پڑھتی رہے۔ عورت ہے ایام کے دنوں میں نہ پڑھے، پاکی کی حالت میں پڑھے، اس عمل کو آغاز کرے، اور عمل کے ساتھ ساتھ کوئی ہیلا وسیلہ کرے، یعنی کہ جیسے کہ روزگار ڈھونڈنے جاتا ہے یا جاتی ہے، اور کوئی گھر میں کوئی کاروبار کرتا ہے یا کرتی ہے، یعنی کہ کوئی نہ کوئی کام میں مصروف رہے، تلاش کرے، روزی اس کو خود تلاش کرے گی۔ سمجھ رہے بات کو؟ یہ بہت ہی بڑا بہترین عمل ہے، لیکن اس عمل کو آپ نے یاد رکھیے گا، پاک صاف رہنا ہوگا، کپڑے صاف ستھرے ہوں آپ کے، خوشبو میں معطر ہوں، تو یہ کام مطلب کہ آپ کرتے رہیں۔ ایک بات یاد رکھیے گا میری، ہاتھ کا دیا کام آتا ہے۔ کیا؟ ہاتھ کا دیا کام آتا ہے انسان کو۔ آفات سے بھی محفوظ ہو جاؤ گے، روزی رزق میں بھی برکت رہے گی، مقام بھی ملیں گے، اور اجر عظیم ہوگا۔ یہ روحانی سلسلے ہوتے ہیں۔ آپ کو دربار پہ بھیجنے کا مقصد یہ ہے کہ مختلف قسم کی ارواح آتی ہیں، نیک بزرگوں کی روحیں آتی ہیں ادھر، ٹھیک ہے؟ اب دن آپ پوچھیں گے کون سے دن سے شروع کریں؟ مجھے پتا ہے آپ یہ جو بات سوچ رہے ہیں مجھے معلوم ہو چکی ہے، آپ کے دماغ میں یہی سوال آ رہا ہوگا، تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ کوشش کریں کہ جمعرات کی شام کو جائیں، جمعرات کی شام کو جائیے، تو آپ جا کے ہو آئیے، جیسے میں نے دعا بتائی کہ اللہ پاک جو میں نے یہ تیرا پاک کلام پڑھا، اس کا جو اصال ثواب ہے، میں ان کی روح کو بخشتا ہوں جو یہاں پہ دفن ہے بزرگ، تو یا اللہ ان کے طفیل ہمیں بھی پروردگار عطا کر، تو ان پہ راضی رہا ہے، یا اللہ ان کے صدقے سے یا اللہ ہمارے بھی کوئی مہربانی فرمائیے، ٹھیک ہے نا؟ دیکھو، مانگنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، سمجھ رہے بات کو؟ ہاں، ایک الگ سے ویڈیو بنانی پڑے گی مانگنے پہ، ٹھیک ہے نا؟ ہاں جی، تو اس عمل کو کریں آپ، انشاءاللہ تعالی اتنا ضرور ہو جائیں گے کہ آپ کسی کے، اللہ کے سوا کسی کے محتاج نہیں رہیں گے۔ آپ جو بہن بھائی مجھے سن رہے ہیں، میرے خیال میں غلط کام کرنے سے بہتر ہے، کسی کو مار دھاڑ کرنے سے بہتر ہے، کسی کا حق کھانے سے بہتر ہے، میرے خیال میں یہ روحانی اگر کوئی آدمی سلسلہ یہ شروع کرے تو انشاءاللہ تعالی فائدہ ہوگا، ہے نا یہ بات؟ رائے خدا میں خرچ کرنا، لوگوں کی بھوک مٹانا، اور اس کو مطلب کہ کرنا، تو انشاءاللہ تعالی فائدہ ہی فائدہ ہے۔ ہاتھ کا دیا کام آتا ہے، جیسے میں نے آپ کو شروع میں کہا میرے تمام دیکھنے والوں، آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، یہ ایک نایاب عمل ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو انشاءاللہ تعالی میرا تھوڑا سا نزلہ اور زکام ہو رہا مجھے، کیونکہ موسم کی چینجنگ ہوئی ہے، اور بوتلیں کافی جنون سے پی ہیں، اب اس کے نتائج تو بھوگنے ہوں گے، ہے نا؟
تو اس لیے وہ نتائج بھوگ رہے ہیں. تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا. دیکھتے رہیے تلسماتی خزانہ. اللہ حافظ.